بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو گوہر پبلشرز. آر سلوگن از ری ڈیفائننگ جغرافی آف ایجوکیشن تھرو ڈیجیٹل ریسورسز فار کنسیپچوئل لرننگ. ڈیئر اسٹوڈینٹس، آئی ایم یور سائنس ٹیچر فرحان تنویر، اور ہم پڑھیں گے گوہر جنرل سائنس گریڈ 6. اس کا ہم چیپٹر 1 پڑھیں گے. تو اس لیکچر میں ہم اس کا ایسل جو ڈسکس کریں گے وہ اس کا ایسل نمبر 2 ہے، ارینج اینڈ رینک ڈفرنٹ لیول آف سیلولر آرگنائزیشن، سیل ٹو ٹیشو آرگن اینڈ آرگنزم. اور ہم دیکھیں گے کہ سیل کے بحاف پہ کتنی کتنی قسم کے جاندار ہیں اور سیل سے مل کے کیا کیا بنتا ہے. تو آئیے ہم چلتے ہیں اپنے لیکچر کی طرف. اٹ از اباؤٹ سیلولر آرگنائزیشن. لیکچر کے شروع میں ہم ایک ایکٹیویٹی کریں گے وچ از بیسڈ آن آر پریویس لیکچر. ہم نے پیچھے پڑھا سیلولر اسٹرکچرس کو، اور اسی میں سے ہم نے ڈسکس کیا کہ انین سیل جو ہے وہ ایک پلانٹ سیل ہے. ہم نے اس کی ایکٹیویٹی پرفارم کی، اور آج ہم اس لیکچر میں کریں گے چیک سیل کی. چیک سیل کی سلائیڈ کو بنانے کے لیے ہمیں چاہیے ٹوتھ پک. ہم اپنے چیک کے اوپر ٹوتھ پک کو رب کہتے ہیں، اور رب کرنے کے ساتھ ہم جو مٹیریل آتا ہے اسے گلاس سلائیڈ کے اوپر رکھ دیں گے، اور کامن پن سے ہم اس مٹیریل کو تھوڑا سا پھیلائیں گے، اس کے اوپر کور سلپ رکھیں گے، اس کے اندر میتھائلین بلو یا آیوڈین ڈالیں گے تاکہ اس کے اندر کلیئر امیج پروڈیوس ہو. اس کو جب مائکروسکوپ سے دیکھیں گے تو ہمیں کچھ اس طرح کے ان ریگولر سے بڑے بڑے سیلز ود نیوکلیس، یہ سیلز ہمیں دکھائی دیں گے یہاں پر. تو اس کی آبزرویشن ہے، دا سیلز سین آر اسکوئمس ایپیتھیلیل سیل فرام آؤٹر ایپیتھیلیل لیئر آف ماؤتھ. تو یہ جو پوائنٹس ہیں میں ڈسکس کر چکا ہوں زیادہ کا سارا کہ ہم نے کس طرح سے سلائڈ کو بنانا ہے. سو نیکسٹ ہمارے پاس ہے ڈفرینس بٹوین پلانٹ اینڈ اینیمل سیل. اب یہ ایسا ٹاپک ہے جو آپ کو اگر پچھلا ٹاپک سیل کے اسٹرکچرز یاد ہوں تو آپ کہہ سکتے ہیں. سب سے پہلا پوائنٹ ہے کہ جو سیل وال ہے وہ اینیمل میں نہیں ہوتی، پلانٹ میں ہوتی ہے. اینیمل کے اندر سمال اور مینی ویکیول ہوتے ہیں، پلانٹ کے اندر ایک ہی ویکیول ہوگا اور لارج ہوگا. تو اس کو ڈسکس کرتے ہیں پوائنٹس کو. پہلا پوائنٹ وہی ہے، سیل وال از پریزنٹ ان پلانٹ سیل جبکہ اینیمل سیل میں یہ ایبسنٹ ہوتی ہے. سیکنڈ پوائنٹ، نیوکلیس پلانٹ سیل میں سائڈ پہ ہوتا ہے. نیوکلیس لائز نیئر دی سائڈ آف سیل وال بیکاز آف لارج ویکیول، وائل اینیمل سیل میں نیوکلیس کہاں ہوگا؟ سینٹر میں ہوگا. تھرڈ ڈفرینس ہے، سنگل لارج ویکیول از پریزنٹ، اینیمل سیل میں مینی اسمال ویکیولز آر پریزنٹ. پھر پلانٹ کے اندر کلوروپلاسٹ ہوتے ہیں، اینیمل میں کلوروپلاسٹ نہیں ہوتے. تو یہ کچھ ڈفرینسز ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس ہے یونی سیلولر اینڈ ملٹی سیلولر آرگنائزیشن. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، چونکہ ہمارا ٹاپک ہی ہمارا ایس ایل او ہی سیلولر آرگنائزیشن ہے کہ سیل سے مل کے کون کون سے جاندار اور کون کون سے اسٹرکچر بنتے ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، کچھ ایسے جاندار ہیں جو صرف ایک ہی سیل پہ کنسسٹ کرتے ہیں، جیسے بہت سارے مائکروب، امیبا، بیکٹیریا، پیرامیشیم، ییسٹ، بہت ساری الجی ہیں جو یونی سیلولر ہیں، کلیمیڈومناس، کلوریلا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے ایسے جاندار بھی ہیں جو کہ ملٹی سیلولر ہیں، جو بہت زیادہ سیل سے مل کے بنتے ہیں، اور وہ کمپلیکس ہوتے ہیں، زیادہ ان میں کمپلیکسٹی ہے، اور جو یونی سیلولر ہیں ان میں کمپلیکسٹی کم ہے. تو اس کو ہم پڑھتے ہیں بک سے. وہ کہتا ہے بیکٹیریا، امیبا، یوگلینا، کلیمیڈومناس ایکسٹرا آر آرگنیزمز ہوز باڈی کنسسٹ آف سنگل سیلز. ان دیز آرگنیزمز اونلی اے سنگل سیل پرفارم آل دی فنکشنز آف دیئر لائف، دیٹ از اٹ کین موو، اٹ کین گیٹ فوڈ، اٹ کین گرو اینڈ ریپروڈیوس. سچ آرگنیزمز آر کالڈ یونی سیلولر آرگنیزمز. نیکسٹ ہمارے پاس ہے ملٹی سیلولر. ملٹی سیلولر آرگنیزمز آر دا آرگنیزمز ہوز باڈیز کنسسٹ آف مینی سیلز. ہائر اینیملز اینڈ پلانٹ سیلز آر آرگنیزمز ہوز باڈیز آر میڈ اپ آف کاؤنٹلس نمبرز. اور ٹیچنگ پوائنٹ کیا ہے جی؟ فیسیلیٹیٹ دا اسٹوڈینٹس ٹو ایگزامن یونی سیلولر آرگنیزم انڈر آر لائٹ مائکروسکوپ. سو ڈیئر اسٹوڈینٹس، ہم نے پڑھا یونی سیلولر اینڈ ملٹی سیلولر آرگنیزم. اس کو ہم کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ ڈیفینیٹلی لیب کے اندر بہت سارے سلائڈس بنی ہوتی ہیں امیبا کی، بیکٹیریا کی، اس کو ہم مائکروسکوپ کے نیچے دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر بک میں بھی بتائی گئی ہیں، یہ سادی یہاں پہ ڈائگرام بنی ہے، بوائے، پلانٹ، بٹر فلائی، ارتھ ورم، یہ سارے کے سارے ملٹی سیلولر ہیں. اور پیچھے جو ڈائگرام بنی ہے یہ سارے کے سارے امیبا، بیکٹیریا، یوگلینا، کلیمیڈومناس، یہ سارے کے سارے یونی سیلولر ہیں جو آپ مائکروسکوپ کے ذریعے بھی اس کو سلائڈس میں دیکھ سکتے ہیں. سو ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. امید ہے آپ اس کو لرن کریں گے، انڈرسٹینڈ کریں گے. نیکسٹ لیکچر میں پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.